भारत पाकिस्तान का पानी रोकना चाहता है जो कभी नहीं हो सकेगा। तैयारी कर रहे हैं ताकि भारत सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी न कर सके। भारत का पाकिस्तान के खिलाफ पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना अफसोसनाक है। मसाइल मुज़ाकरात की मेज पर हल करने के लिए तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अलाचीन में सैफरी की इजलास से खिताब। कहा, अजरबैजान, तुर्की और पाकिस्तान मुश्किल वक्त में एक दूसरे के साथ खड़े होते हैं। उम्मीद है सैफरी की इत्तेहाद मुस्तक़बिल में मजीद मजबूत होगा। पहलगाम वाक़े की आड़ में भारत ने जारियत का रास्ता इख्तियार किया तो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बहादुरी से क़यादत करते हुए चट्टान की तरह खड़े रहे। खित्ते काम तबाह करने वालों के खिलाफ खड़े होंगे। स्ट्रैटेजिक एतबार से हमारा खित्ता बहुत अहम है। मुश्तरका अहदाफ के हुसूल के लिए मिलकर काम करना होगा। तीनों मुल्कों के दरमियान दिफाई शोबों में ताउन को फरोग दिया जाएगा। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान का अलाचीन में सैफरीकी इजलास में खिताब। कहा, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी बाइस इत्मीनान है। सदर अजरबैजान ने कहा, पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी बाइस तशवीश थी। हमने पाकिस्तान के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। तुर्की, पाकिस्तान और अजरबैजान मुश्तरका अहदाफ के हुसूल के लिए मिलकर आगे बढ़ रहे हैं। तीनों मुल्कों के दरमियान दिफाई शोबे में ताउन के वसी इम्कानात हैं। अजरबैजान पाकिस्तान में $2 अरब की सरमायाकारी करेगा। अजरबैजान, तुर्की और पाकिस्तान की क़यादत मुत्तहिद और मुत्तफिक है। वज़ीर आज़म के दोस्त मुल्कों के दौरों से अच्छे असरात सामने आ रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है, सदर अजरबैजान से मुलाकात में तय हुआ है अब वफूद की सतह पर मुज़ाकरात होंगे। मार्का हक में फतह के बाद पाकिस्तान की अहमियत बढ़ गई है। अजरबैजान के अवाम ने हमारी फतह का जश्न मनाया। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अजरबैजान का दौरा। अजरबैजान के वज़ीर दिफा से मुलाकात। दोनों मुल्कों के दरमियान दिफाई ताउन के फरोग पर भी बातचीत। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने बाहमी दिफाई ताउन को फरोग देने के आज़म का इआदा किया। भारत के नौजवान कौम परस्ती की सियासत रद्द करके अमन और ताउन की राह अपनाएं। भारतीय वज़ीर आज़म की इश्तियाल अंगेज तकरीर काबिल अफसोस है। आबी वसाइल को हथियार बनाने का तासुर बैनुल-अक़वामी उसूलों से इन्हराफ है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, भारत का इलाकाई किरदार उसके आलमी दावों से मुतसादिम है। भारतीय हुकूमत गैर मुल्की मुदाखलत और मावराए अदालत कार्रवाइयों में मुलव्वस है। भारत बैनुल-अक़वामी नज़्म व ज़ब्त की पासदारी करे। पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत बने 27 साल मुकम्मल। यौम तकबीर आज मिली जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। 28 मई 1998 को पाकिस्तान दुनिया का 7वां और आलम इस्लाम का पहला एटमी मुल्क बना। भारत के 5 एटमी धमाकों के जवाब में पाकिस्तान ने 6 धमाके किए। खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बहाल किया। सदर और वज़ीर आज़म की यौम तकबीर पर कौम को मुबारकबाद। आसिफ जरदारी ने कहा, आज के दिन हमने अपनी जौहरी सलाहियतों का मुजाहिरा किया, दिफाई ताकत हासिल की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, यौम तकबीर इस मरतबा एक अहम और तारीखी मौके पर मनाया जा रहा है जब भारत की मुसल्लत करदा बिलाजवाज जंग में पाकिस्तान सुरखरू और फतह याब हुआ। फतह मुबीन से सरशार काम के लिए यौम तकबीर की मुसरतों में मजीद इजाफा हो गया। पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर बनाने वालों को सलाम। यौम तकबीर पर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ की आवाम को दिली मुबारकबाद। खुसूसी पैगाम में कहा, यौम तकबीर तारीख का वो सुनहरा दिन है जब पाकिस्तान एक जौहरी ताकत के तौर पर उभरा। पाकिस्तान ने जनूबी एशिया में स्ट्रैटेजिक तवाज़ुन को बहाल करते हुए दफा का हक मनवाया। तारीखी कामयाबी कौम के गैर मुतज़लज़ल आज़म, इत्तेहाद और बक़ाए बाहमी की जुस्तजू है। पाकिस्तान की स्ट्रैटेजिक सलाहियत अवाम के मुश्तरका उमंगों की अकास और कौमी अमानत है। मुसल्लह अफ़वाज तमाम खतरात के खिलाफ मादर वतन के दिफा के लिए गैर मुतज़लज़ल आज़म का इआदा करती है। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ की कौम को यौम तकबीर की मुबारकबाद। कहा, आज के दिन अल्लाह ने कौम को बड़ी कामयाबी अता की। अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। आज पाकिस्तान की जानिब कोई मैली आंख से नहीं देख सकता। यौम तकबीर पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मुल्क को एटमी ताकत बनाने वालों को सलाम। कहा, आज का दिन हमारी कौम के गैर मुतज़लज़ल आज़म की अलामत है। हम अपनी खुद मुख्तारी, वक़ार और मुस्तक़बिल के तहफ़्फ़ुज़ पर कभी समझौता नहीं करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, आज का दिन मुल्क की तारीख में संग मील की हैसियत रखता है।
ہم ملک کی سلامتی اور خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. ہم کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے. 10 مئی کی فتح کی بنیاد 28 مئی 1998 کو رکھی گئی تھی. قوم آج بھی نواز شریف کی شکر گزار ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں دشمن کو جب بھی منہ توڑ جواب ملا اس وقت حکومت مسلم لیگ نون کی تھی. وزیر اعلیٰ اسد مراد علی شاہ نے کہا یوم تکبیر ملکی خودداری اور قومی عزم کی علامت ہے. آج کا دن قومی خود مختاری، سائنسی ترقی اور استقامت کی یاد دلاتا ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کہنا تھا پاکستان کی ایٹمی صلاحیت خطے میں طاقت کا توازن برقرار رکھنے کی ضمانت ہے. یوم تقریر ہمیں ملک کی سالمیت کے لیے بلاس خدمت کا درس دیتا ہے. یوم تقریر پر پاکستانی قوم فخر سے سرشار. ملک کے مختلف شہروں میں ریلیاں، بہاول نگر، اوکاڑا، گجرانوالہ، گجرات میں ریلیاں نکالی گئی. جھنگ میں پرچم کشائی کی تقریب، چڑاوالا میں کیک کاٹا گیا. ڈیرہ بگٹی، بارخان، نصیر آباد اور جعفر آباد میں بھی ریلیاں نکالی گئی. ملک کی دفاع ناقابل تسخیر بنانے والوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا. نواز شریف نے ملک کے دفاع کے لیے اربوں ڈالر کی پیشکش ٹھکرائی. دنیا کے ڈرانے دھمکانے کے باوجود پاکستان کا دفاع مضبوط بنایا. پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا راولپنڈی میں تقریب سے خطاب. کہا پہلگام واقعے پر بھارت نے کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں دیا. بھارت نے دنیا میں جھوٹا بیانیہ بیچنے کی کوشش کی. آج بھارت کو بھارت میں منہ دکھانے کی جگہ نہیں مل رہی. وفاقی وزیر حنیف عباسی نے کہا دشمن ہمیں کمزور نہ سمجھے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی تہران میں ایرانی ہم منصب سے ملاقات. پاکستان اور ایران کا زائرین کے لیے سرحد 24 گھنٹے کھلا رکھنے کا فیصلہ. محرم اور اربعین کے دوران سرحد کھلی رہے گی. 5000 پاکستانی زائرین کو ایرانی حکومت مشہد میں قیام و طعام کی سہولتیں دے گی. بارڈر سے عراق تک خصوصی انتظامات کرے گی. محسن نقوی نے کہا زائرین کو سہولتوں کی فراہمی پر ایرانی حکومت کے شکر گزار ہیں. ہاٹ لائن کے قیام سے مسائل فوری حل کرنے میں مدد ملے گی. نیپرا کی جانب سے کہ الیکٹرک کے لیے 7 سالہ ملٹی ایئر ٹیرف جاری کرنے پر پاور ڈویژن کو تشویش. وفاقی وزیر اویس لغاری کہتے ہیں پاور ڈویژن نیپرا کی جانب سے کہ الیکٹرک کے لیے جاری ملٹی ایئر ٹیرف کا جائزہ لے گا. ایسے معاملات پر توجہ نہ دی گئی تو ریگولیٹری نظام متاثر ہوگا. ایسے اقدام بجلی تقسیم میں نجی شعبے کو راغب کرنے کی کوششوں کو متاثر کر سکتے ہیں. خیبر پختونخوا میں آندھی، تیز بارش اور یالہ باری سے تباہی. مختلف حادثات میں 3 افراد جاں بحق، 7 زخمی. پی ڈی ایم اے نے رپورٹ جاری کر دی. بتایا سب سے زیادہ نقصانات سوابی، پشاور، شانگلہ، سوات اور ہری پور میں ہوئے. جنوبی پنجاب، بلوچستان اور سندھ میں گرمی کی شدت برقرار. کراچی آج بھی شدید گرمی اور حبس کی لپیٹ میں. شہر کا درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان. شدت 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک محسوس کی جا سکتی ہے. آئندہ مالی سال پاکستان کو بیرونی ذرائع سے 25 ارب ڈالر سے زائد کی فائنانسنگ درکار. بجٹ میں دوست ملکوں کے 12 ارب ڈالر کے قرضے رول اوور کرائے جائیں گے. سعودی عرب سے 5 ارب ڈالر کے قرضے رول اوور کرانے کی تجویز. ذرائع کا کہنا ہے آئندہ مالی سال چین سے 4، متحدہ عرب امارات سے 3 ارب ڈالر قرض رول اوور کرانے کی کوشش کی جائے گی. پروجیکٹ فائنانسنگ کی مد میں 4.6 ارب ڈالر حاصل کرنے کا ہدف. آئی ایم ایف سے ایکسٹینڈڈ فنڈز فیسلٹی قرض پروگرام کے تحت 2 ارب ڈالر حاصل ہو سکتے ہیں. سعودی عرب نے ایرانی عالم غلام رضا قاسمیان کو گرفتار کر لیا. ایرانی عالم نے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو پوسٹ کی تھی جس میں سعودی عرب کی پالیسیوں کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا. خبر رساں ایجنسی کے مطابق جدہ میں ایرانی کونسل خانہ گرفتار عالم سے دوبارہ ملاقات کر چکا ہے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں مسلم اتحاد کو نقصان پہنچانے کی کسی بھی کوشش کی مذمت کرتے ہیں. سعودی عرب سے بڑھتے تعلقات کو سبوتاژ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. ایران رواں برس حج کے نہایت بہترین انتظامات کو سراہتا ہے. سعودی عرب میں آج یکم ذوالحج
حج 5 جون بروز جمعرات اور عید الاضحیٰ جمعہ 6 جون کو ہوگی۔ عمان سمیت کئی خلیجی ملکوں اور انڈونیشیا میں بھی آج یکم ذی الحج ہے۔ عید الاضحیٰ جمعہ 6 جون کو ہوگی۔ پاکستان میں ذی الحج کا چاند نظر نہیں آیا۔ عید الاضحیٰ 7 جون ہفتے کو ہوگی۔ عید قرباں کے لیے جانوروں کی خریداری، بھاری بھرکم جانور جیب پر بھی بھاری۔ فیصل آباد کی مویشی منڈی میں لال بادشاہ اور ببلو کی جوڑی کی دھوم، 70 من وزنی بیلوں کو دیکھنے والوں کا تانتا بن گیا۔ ملتان کی مویشی منڈیوں میں بھی رش بڑھ گیا، خریدار بھاؤتاؤں میں مصروف۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان پہلا T20 آج لاہور میں کھیلا جائے گا۔ عباس آفریدی کی اسکواڈ میں انٹری، وسیم جونیئر کی جگہ ٹیم میں شامل۔ کپتان سلمان علی آقا کہتے ہیں انٹرنیشنل کرکٹ میں کوئی سیریز آسان نہیں، نوجوان کھلاڑیوں کو موقع دیں گے۔ مہمان کپتان لٹن داس بولے پاکستان مشکل ٹیم ہے، اچھی کرکٹ کھیلنا ہوگی۔ T20 سیریز کے تمام میچ دیکھیں اس اسپورٹس پر براہ راست۔ بنگلہ دیش کے خلاف ہوم سیریز کے لیے عباس آفریدی کی اسکواڈ میں انٹری، فاسٹ بالر کو وسیم جونیئر کی جگہ ٹیم میں شامل کیا گیا ہے۔ وسیم PSL کے دوران انجری کا شکار ہوئے تھے، ڈاکٹرز نے انہیں آرام کا مشورہ دیا ہے۔ عباس نے PSL 10 میں کراچی کنگز کی نمائندگی کرتے ہوئے 17 وکٹیں حاصل کی۔ امریکہ میں پاکستان کی نوجوان کھلاڑی کی کامیابی، سحرش علی نے US جونیئر گولڈ سرکٹ اسکواش کا ٹائٹل جیت لیا۔ فائنل میں اپنی بہن مہنور علی کو سخت مقابلے میں 3-2 سے شکست دی۔ فتح پر سحرش نے کیریئر کا 17واں گولڈ میڈل حاصل کیا۔ اور چین میں جینیاتی سائنسدانوں نے کلوننگ سے بکری بنا لی۔ بکری کا بچہ اسی ٹیکنیک سے پیدا کیا گیا ہے جس کے ذریعے پہلے ڈالی نامی بھیڑ پیدا کی گئی تھی۔